قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى وقد ذكر غير واحد من المفسرين أن هذه الآيات نزلت في أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه حتى إن بعضهم حكى الإجماع من المفسرين على ذلك ولا شك أنه داخل فيها أولو الأمة بأمومها فإن لفظها لفظ الأموم وهو قوله تبارك وتعالى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى ولكنه أقدم الأمة وسابقهم في جميع هذه الأوصاف وسائر الأوصاف الحميدة فإنه كان صديقا تقيا كريما جوادا بذالا لأمواله في طاعة مولاه ونصرة رسول الله صلى الله عليه وسلم فكم من دراهم ودنانير بذلها ابتغاء وجه ربه الكريم ولم يكن لأحد من الناس عنده منة يحتاج إلى أن يكافئه بها ولكن كان فضله وإحسانه على السادات والرؤساء من سائر القبائل ولهذا قال له عروة بن مسعود وهو سيد ثقيف يوم صلح الهديبية أما والله لولا يسن لك عندي أمجزك بها لأجبتك وكان الصديق رضي الله تعالى أنه قد أغلظ له في المقالة فإذا كان هذا حاله مع سادات العرب ورؤساء القبائل فكيف بمن أداهم. المفسر رحمة الله عليه سورة الليل کی ان آخری آیات مبارکہ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو آخری آیات مبارک ہیں وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. تو مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تقریباً اکثر مفسرین کا یہ قول مبارک ہے کہ یہ سورت جو ہے نزلت فی ابی بکر الصدیق کہ سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں نازل ہوئی. بلکہ مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ بعض مفسرین کرام نے تو اجماع نقل کیا کہ بھی اسی پر اجماع ہے کہ یہ سورت مبارک جو ہے سیدنا صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے شان میں اتری ہے. اب مفسر ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ بھئی اس میں تو کوئی شبہ نہیں لیکن قرآن پاک کے الفاظ مبارک جو ہیں وہ عموم پر دلالت کرتے ہیں اور یہ قاعدہ ہے قرآن پاک میں کہ چاہے آیت ایک خاص حکم میں اترے ایک خاص قصے میں نازل ہو اس کا سبب خاص ہو لیکن حکم جو ہے وہ عام ہوتا. یعنی کیا معنی؟ تو مفسر نے فرمایا کہ اگر اسی کو بھی ہم اجماع مفسرین کو بھی سامنے رکھیں تو یہ صفتیں علل عموم ہیں قیامت تک کہ جو شخص بھی اللہ سے ڈرنے والا ہے اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے والا ہے اور خالص اس کا مقصد بھی اللہ کی رضا ہے اور کسی پر کوئی احسان کا بدلہ بھی نہیں ہے تو اس بندے کو اللہ پاک کی رضا حاصل ہوگی اللہ کی جنات حاصل ہوں گی اور اللہ اس کو جہنم کے عذاب سے نجات دیں گے. یہ حکم جو ہے یہ عام ہے. اب سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بطور اعلیٰ بطور اولیٰ اس میں شامل ہیں
اس لیے کہ سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ تو کہ فرماتی ہیں مفسر رحمت اللہ علیہ کہ وہ تو ایسی شخصیت ہیں کہ سب سے پہلے ایمان لانے والے اور اپنی تمام جائیداد جو تھی وہ اللہ کے حکم میں اور حضور پاک کی نصرت میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے. اور سیدنا ابی بکر وہ آدمی ہیں جن کے رؤساء قبائل اور سادات اس زمانے میں جو قبائل کے سردار تھے ان پر بھی اس کے احسانات. تو اتنا بڑا آدمی کہ جس نے اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں لٹا دیا ہو, جس نے اپنی پوری جائیداد اللہ کے راستے میں لٹا دی ہو, کہ جو یعنی اس وقت سرزمین مکہ مکرمہ میں آپ بہت بڑے مالدار تھے, آپ یعنی مال کے اندر بہت بڑا مرتبہ رکھتے تھے, لیکن اسلام لانے کے بعد حضور کی نصرت میں اللہ کے دین کی نصرت میں آپ نے اپنے مال کو ایسے لٹایا ہے کہ جیسے کوئی دریا بہ رہا ہو. مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیدنا ابی بکر کا ان آیات کے مطابق مصداق ہونا اور اس صورت کا ان کے حق میں نازل ہونا جو ہے بالکل ٹھیک ہے, لیکن جیسے سیدنا ابی بکر کو یہ حکم شامل ہے تو یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب, کہ سبب چاہے خاص ہو لیکن عبرت ہوتی ہے عموم الفاظ سے, کہ اللہ کے قرآن کے اندر چاہے کوئی آیت مبارک کسی سبب خاص میں اتری ہو, کسی واقعہ خاصہ میں اتری ہو, لیکن الفاظ کا عموم جو ہے اس میں سب شامل ہوں گے جو بھی ان صفات سے متصف ہوں گے قیامت تک. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قرآن پاک کی یہ سورت مبارک جو ہے یہ اتنی بڑی دلیل ہے صحابہ کی عظمت کی, اور خاص طور پر سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پہلے معاون کی, سب سے پہلے ایمان لانے والے کی, اور سب سے پہلے اللہ کے راستے میں مال لٹانے والے کی, اور پھر سفر میں اور حضر میں. یعنی اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ حضور پاک نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ عائشہ میں نے پوری دنیا کا احسان اتار دیا, اگر دنیا میں مجھ پر کسی نے احسان کیا ہے تو میں نے اس کا بدلہ دے دیا. کیونکہ حضور پاک تو بڑے سخی تھے, آپ کی شان سخاوت کا یہ عالم تھا کہ جیسے ہوا چلتی ہے ایسی آپ کی سخاوت ہوتی. تو آپ نے فرمایا کہ دنیا میں اگر کسی نے مجھ پر کوئی احسان بھی کیا ہے تو میں نے دنیا میں بدلہ اس کا ادا کر دیا, لیکن فرمایا تیرے ابا کے اتنے مجھ پر احسانات ہیں ابی بکر کے کہ ان کا بدلہ میں ادا نہیں کر سکا, ان کا بدلہ میں ادا نہیں کر سکا, اور اس کے بدلے کے لیے میں قیامت میں اپنے اللہ سے عرض کروں گا کہ میرا اللہ میری طرف سے آپ احسان ہوتا, میں ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے احسانات جو ہیں وہ اتار ہی نہیں سکتا. یعنی اب اس سے بڑا کوئی مرتبہ ہو سکتا ہے کہ جس کے بارے میں حضور فرمائے کہ میں زیر احسان ہوں, حالانکہ سیدنا ابی بکر تو غلام ہے حضور پاک کے رضی اللہ تعالی عنہ, لیکن یہ شان ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس میں آپ نے ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی اتنی بڑی فضیلت بھی آئی. اور اسی لیے احادیث مبارک میں یہ آیا کہ جب سید آقا انعامدار نے اپنی مسجد نبوی میں جب مسجد کی الحمدللہ توسیع ہو گئی اور لوگ زیادہ ہو گئے اور روزانہ اسلام کو اللہ نے عزت اور عظمت بخشی, تو پھر آپ نے حکم فرمایا کہ بھئی جن جن لوگوں کے گھر کے راستے مسجد کی طرف کھلتے ہیں یا بعض لوگوں کے مسجد میں سے کھڑکیاں کھولی ہوئی تھیں تاکہ بھی نمازی کو دیکھ لیا, نماز تیار ہو گئی ہے, اذان ہو گئی ہے, جماعت ہو گئی ہے, حضور پاک مسجد میں موجود ہیں تو ہم بھی جا کے بیٹھ جائیں, تو آپ نے فرمایا کہ تمام کھڑکیاں اور تمام دروازے بند کر دو لیکن ابو بکر کا بند نہ کر. تو یہ شان بھی اگر کسی کو ملا ہے تو وہ صرف سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو, حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اسی لیے اور یہ شان بھی سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو ملا ہے کہ جن کی گود میں میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ جب ہجرت کی رات میں سفر فرما رہے تھے تو ایک غار تھی اور ایک محمد عربی تھے اور ایک ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, اور حضور ان کی گود میں سر رکھ کے آرام فرما رہے تھے. اور یہ شرف بھی اگر کسی کو ملا ہے تو وہ سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ.
اس لیے ایک آدمی نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دفعہ سوال کیا. اصل میں وہ آدمی جو تھا وہ تبعاً یعنی دلی طور پر ابی بکر عمر کے حق میں نہیں تھا, اس لیے اس کے سوالات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ تاکہ کوئی ایسی بات ہمیں معلوم ہو جائے کہ جس سے سیدنا ابی بکر اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہما کی شان میں کوئی کوتاہی ہو سکے, کوئی کمی کی جا سکے, کیونکہ یہ جتنا بڑا فتنہ ہے یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے سے شروع ہو گیا. اسی دور میں یہ لوگ جو تھے آ گئے اور انہوں نے اسلام کے اندر داخل ہونے کے بعد اپنے آپ کو گروہوں میں تقسیم کر دیا. کچھ گروہ جو تھے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے حامی بن گئے, اور کچھ گروہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور اہل بیت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنا بنانے کے لیے کوشش کی, اور لڑائی بڑھتی گئی بڑھتی گئی بڑھتی گئی, حتیٰ کہ حضرت عثمان شہید ہو گئے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے, اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے, صحابہ میں جنگیں کرائیں. تو یہ سب ان دشمنان اسلام یہودیوں کی کار ستانی تھی جنہوں نے سب سے پہلے اس فتنے کا بیج بویا. تو ایک آدمی حضرت علی کی خدمت میں آیا رضی اللہ تعالی عنہ کی, اور کہنے لگے کہ حضرت آپ ہمیں یہ بتلائیں کہ علم میں سب سے بڑا کون ہے, کیونکہ علم میں حضرت علی بڑے معروف تھے نا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے علم کی بڑی تعریف فرمائی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قضاء اور فیصلوں کی بڑی تعریف فرمائی کہ بھئی حضرت علی کو اللہ نے فیصلے کرنے کا بڑا ایک سمجھ دی. یہ خاص سمجھ ہوتی ہے اللہ جس کو عطا کر دے, اللہ تبارک و تعالی جس کو عطا فرما دے. اس لیے حضور نے فرمایا اقضاکم علی, کہ تم سب میں سے زیادہ بہتر فیصلے کرنے والا جو ہے وہ حضرت علی. جیسے آپ نے فرمایا اقراؤکم ابی, کہ تم سب میں بہتر قرآن پڑھنے والا جو ہے وہ ابی ابن کعب ہے, یعنی قرات کے اندر اللہ نے ان کو مرتبہ عطا فرمایا. اور یہ تو ایک علم ہے نا جی, اللہ جس کو عطا فرمایا, جیسے حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بڑا علم عطا فرمایا, اور حضرت داؤد علیہ السلام باپ ہیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام بیٹے ہیں, لیکن اللہ نے قوت فیصلہ پھر حضرت سلیمان کو اپنے ابا سے بھی زیادہ عطا فرمایا, ورنہ حضرت داؤد بھی اللہ کے نبی ہیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام وہ بھی اللہ کے نبی ہیں, اور حضرت سلیمان علیہ السلام بیٹے ہیں, حضرت داؤد علیہ السلام باپ ہیں. باپ کا مرتبہ بہت زیادہ ہوتا ہے, لیکن جہاں تک فہم کا تعلق تھا اور سمجھ کا تعلق تھا وہ اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو زیادہ عطا فرمایا. جیسے قرآن مقدس نے ایک واقعہ بیان کیا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس ایک آدمی شکایت لے آیا, اس نے کہا کہ حضرت اس شخص نے رات اپنی بکریاں, اس کا مال جو ہے مویشی جو ہیں بکریاں جو ہیں, میرے کھیت میں چھوڑی اور سارا میرا کھیت جو تھا وہ کھا گئی اور چر گئی اور چپ گئی اور کھیت میں کچھ بھی نہیں بچا, تو مہربانی فرما کے مجھے بدلہ دلایا جائے. حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کو بلایا, پوچھا تو اس نے کہا کہ حضرت بات تو ٹھیک ہے, اس کا نقصان ہوا ہے اور نقصان بھی باقی میرے مال نے کیا, میری بکریوں سے. اس زمانے میں لوگ جھوٹ کہاں بولتے تھے, لوگ جھوٹ سے نفرت کرتے تھے. تو انہوں نے کہا حضرت واقعہ بالکل ٹھیک ہے, مدعی کی رپورٹ جو ہے بالکل صحیح ہے, باقی میری بکریوں نے نقصان کیا ہے, جانور ہیں چھوٹ گئے اور جا کے نقصان کر دیا. حضرت داؤد علیہ السلام نے جب سنا تو فرمایا اچھا ایسا کرو, بھی کتنا کھیت تھا تیرا؟ اس نے بتایا کہ جی اتنا تھا. تو آپ نے سوچا فوراً کہ کھیت کی قیمت مثال کے طور پر 5,000 ہے, اس کی بکریوں کی قیمت کتنی ہے؟ تقریباً وہ بھی 5,000 بنتی تھی. آپ نے فرمایا بکریاں جو ہیں اس کے دے دو اور تم جاؤ, تم نے جتنا نقصان کیا اس کا نقصان پورا کرو. اور قدرت کی بات یہ ہے کہ جتنی کھیت کی قیمت تھی اتنی مال کی قیمت, اور لہذا فیصلہ بھی یہی ہونا چاہیے تھا کہ آپ اس کو زمان دلاتے, اس کا نقصان جو ہے اس کو دلواتے. تو آپ نے کہا کہ بکریاں دے. اس نے کہا جی ٹھیک ہے حاضر, آپ کا فیصلہ ہے مجھے منظور ہے. یہ دونوں جب فیصلہ کرا کے نکلے, اور آگے حضرت سلیمان علیہ السلام جن کی عمر اس وقت 11 سال, وہ ان کے دفتر کے باہر یا گھر کے باہر یا اس جگہ کے باہر کھیل رہے تھے, انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی بڑا اداس جا رہا ہے اور ایک بڑا خوش جا رہا ہے.
تو آپ نے فرمایا بیٹھے رہو ادھر آؤ. انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا کیا قصہ ہے تمہارا؟ انہوں نے کہا جی یہ میرا کھیت ہے، اس کی بکریاں چر گئیں، میں نے دعویٰ کیا حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں، انہوں نے فیصلہ فرمایا ہے، وہ بکریاں مجھے دلا دی ہیں، اس کو حکم دیا ہے کہ جا کر بکریاں اس کے سپرد کر. فرمانے لگے لو قضیت بینکما لقضیت خیر منھا، فرمانے لگے اگر میں تمہارا فیصلہ کرتا تو اس سے زیادہ بہتر تھا. حضرت داؤد علیہ السلام بھی باہر آ گئے، انہوں نے سنا کہ سلیمان علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے فرمایا اچھا بھائی ادھر آؤ. مدعی مدعا علیہ کو پھر بلا لیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی بلا لیا اور کہا کہ بیٹا تم اس سے اور اچھا فیصلہ کیسے کرتے؟ تو فرمایا حضرت اگر اجازت ہو تو میں اس سے فیصلہ بہتر کر سکتا ہوں. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے اجازت ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت فیصلہ یہ ہے کہ بکریاں کھیت والے کو دے، کھیت والا دودھ پیتا رہے، ان کی اون بیچتا رہے، ان کا دودھ بیچتا رہے، فائدہ اٹھاتا رہے، اور جس نے جو بکریوں والا ہے جس نے نقصان کیا وہ اس کے کھیت میں کاشت کرے، جب فصل اتنی تیار ہو جائے جتنی پہلے تھی بکریاں واپس لے لے وہ اپنا کھیت واپس. اب اس طرح تو یہ ہو جاتا تھا نا کہ ایک آدمی کا ملک تو ختم ہو جاتا تھا نا، کہ بکریاں دے دی تو ختم ہو گئی، اس طرح ہر آدمی کا ملک باقی رہا کہ اس کا جتنا نقصان ہوا ہے وہ نقصان پورا کرے اپنا، وہ کاشت کر کے دے اس کو، اور جتنی دیر کاشت ہوتی رہے گی اتنی دیر دودھ پیتا رہے، اس کی اون بیچتا رہے، نسل سے وبر سے فائدہ اٹھاتا رہے، اور جب کھیت تیار ہو جائے تو بکریوں کا مالک اپنا ملک لے جائے اور کھیت کا مالک اپنا ملک لے جائے، ایک دوسرے کے ملک کو تبدیل ہی ہم کیوں کریں. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ جو تھا وہ بڑا انصاف تھا. حضرت داؤد خوش ہو گئے اور فرمایا کہ میں تمہاری قضاء کو اب ترجیح دیتا ہوں اور اسی پر فیصلہ منظور کرتا ہوں، لہذا تمہارا فیصلہ جو ہے وہ ٹھیک ہے. اب دونوں خوش ہو گئے. اس نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، میں نے کاشت ہی کرنی ہے نا، سال کے بعد بکریاں میرے پاس آ جائیں، اور اگر وہ فائدہ اٹھائے گا تو بکریوں کو کھلائے گا پلائے گا نہیں، اگر کھلائے گا پلائے گا ان کی حفاظت بھی تو کرے گا، لہذا ہمارے ملک سے تو کچھ نہ نکلا. اور دونوں جو تھے وہ راضی ہو گئے اس فیصلے پر. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے بڑے عجیب عجیب فیصلے ہوتے تھے. اسی طرح بڑا عجیب ایک واقعہ علماء نے لکھا ہے کتابوں میں کہ دو عورتیں ایک سفر کر رہی تھیں اور دونوں کے بچے تھے، بیٹے تھے. راستے میں جنگل میں گئے تو ایک عورت کا ایک بیٹا جو تھا بھیڑیا اٹھا کے لے گئے. اب جب وہ اٹھی عورت جس کا بچہ بھیڑیا لے گیا تھا، عورت بڑی تیز تھی، وہ اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا. اس نے کہا وہ جو دوسرا بیٹا ہے وہ میرا ہے. وہ غریب بیٹے والی کہے خدا کی بندی یہ میرا بیٹا ہے، تمہارا بیٹا اگر بھیڑیا اٹھا گیا تو مجھ پر تو ظلم نہ کرو کہ میرا بیٹا چھین لو. انہوں نے کہا نہیں تم جھوٹ بولتی ہو، بیٹا میرا ہے. اور جناب جھگڑا کرتے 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 حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت، حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت پہ پہنچ گئے. حضرت داؤد علیہ السلام نے باتیں سنی، وہ عورت تھی بڑی تیز، حالانکہ بیٹا اسی کا بیڑیا لے گیا تھا. اس نے جناب اتنے دلائل سے باتیں کی اور رونا اور چلانا شروع کیا. اس نے کہا جی دیکھیں بیٹے کا رنگ مجھ سے ملتا ہے اور شکل مجھ سے ملتی ہے، اس کا بیٹا بیڑیا اٹھا گیا. اب بچہ ہو اگر یعنی ایک مہینے کا تو کیا شکل کے فیصلے ہو سکتے ہیں؟ کون شکل کے فیصلے کر سکتا ہے اور کون اس وقت آزا کے فیصلے؟ اس کے رونے کو اور چیخنے کو اور قوت بیان کو دیکھ کر حضرت داؤد نے اسی بڑی کو کہا کہ ٹھیک ہے بچہ تم لے، تم سچی معلوم ہوتی ہو، یہ تو چپ ہے بات ہی نہیں کرتی، یہ معلوم ہوتا ہے جھوٹی ہے. اب وہ بیچارے روتے ہوئے باہر نکل گئی اور اس نے بچہ اٹھا لیا، خوش ہو کے باہر نکلی. آگے سلیمان علیہ السلام نے پکڑ لی، انہیں فرمایا کیا فیصلہ ہوا ہے تمہارا؟ انہوں نے کہا ہمارا ایسے بچے پہ جھگڑا ہو گیا ہے اور یہ کہتی تھی کہ میرا ہے اور میں نے کہا میرا ہے، شکر ہے کہ حضرت داؤد نے میری بات مان لی اور بچہ مجھے دے دیا. آپ نے فرمایا نہیں آؤ تمہارے درمیان میں فیصلہ کروں. آپ نے دونوں کو بٹھا دیا، حکم دیا جلاد کو بلاؤ جلدی. انہوں نے کہا کیوں؟ نے کہا تلوار لے آئے، بچے کو درمیان میں تقسیم کرو، آدھا اس کو دے دو آدھا اس کو دے، کوئی خالی نہیں جانا چاہیے ہمارے دروازے. اب جو صحیح معنی میں ماں تھی اس نے کہا جی مہربانی کرو بچے کو ذبح نہ کرو، اسی کو دے دو. اور جو حقیقی ماں نہیں تھی اس نے کہا ٹھیک ہے جی اگر کرتے ہو تو کر دو، اگر تقسیم کرنا ہے تو میں راضی ہوں. آپ نے فرمایا ہاں مجھے سمجھ آ گئی تم ماں نہیں ہو،
اگر تم حقیقت میں ماں ہوتی تو کبھی بچے کے ذبح پہ راضی ہو ہی نہیں سکتی. معلوم ہوتا ہے کہ تم جھوٹھی اور بچہ اٹھا کے چھوٹی کو دے. حضرت داؤد علیہ السلام نے جب یہ فیصلہ سنا تو آپ اتنے خوش ہوئے اور فرمایا حض القضاء ما قضیتا, فیصلہ تو ایسا ہوتا ہے جیسا تم نے کیا, کہ کیا تم نے قضا کی. تو یہ ایک خاص فہم ہوتی ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کو نہ ملی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمائی. اب یہ علیحدہ علمی بحث ہیں کہ ایک نبی جب پہلے فیصلہ کر دے تو کیا اس کا فیصلہ ختم کیا جا سکتا ہے, اور کیا ایک پیغمبر کا فیصلہ وحی کے ساتھ تھا یا اجتہاد کے ساتھ تھا, اور کیا ایک اجتہاد کے بعد دوسرے اجتہاد سے پہلا اجتہاد جو ہے وہ منسوخ ہو سکتا ہے یا نہیں ہوتی ہے. بہت بڑی علمی بحث ہیں اور یہ میرا موضوع نہیں. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ بعض علوم میں اللہ نے فام دی ہوتی ہے, جیسے حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی اللہ نے فام دی, جس کے بارے میں حضرت عمر کہہ رہے ہیں کہ لولا علی لہلک عمر, یعنی کتنا بڑی شان ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ فرما رہے ہیں. حضرت امیر المومنین عمر بن الخطاب کہتے ہیں کہ لولا علی, اگر علی نہ ہوتا تو آج میں برباد ہو گیا ہوتا. ایک قضا میں آپ نے فیصلہ کر دیا, ایک عورت کو رجم کا حکم دے دیا. حضرت علی نے فرمایا کیا کر رہے ہیں آپ؟ انہوں نے فرمایا زنا ثابت ہے, حمل ثابت ہے, بچہ زنا کا پیٹ میں لے کے کھڑی ہوئی ہے, تو اب اس کو رجم نہ کریں تو کیا کریں؟ فرمایا چلو گناہ اس نے کیا ہے, اس بچے کا کیا قصور ہے جو ماں کے پیٹ میں, آپ اس کو رجم نہیں کر سکتے. آپ نے سزا عورت کو دینی ہے جس نے زنا کیا ہے, یہ تو نہیں کہ اس کی سزا اس کے بچے کو بھی ملے نا حق جو پیٹ کے اندر ہے اور وہ بھی رجم میں مارا جائے قیامت میں. آپ کیا جواب دیں؟ تو آپ نے فرمایا پھر کیا کیا جائے؟ کہا بالکل چھوڑیں, وضع حمل ہو جائے اور بچہ دودھ پینا چھوڑ دے, روٹی کھانے کے قابل ہو جائے, پھر اس کی ماں کو سزا دی جائے. تو حضرت عمر رو پڑے, فرمایا علی آج اگر تم نہ ہوتے میں تو برباد ہو گیا, میرے حکم سے ایک بچہ مر جاتا نا. تو اتنی اللہ نے ان کو بڑی فہم عطا فرمائی تھی. تو اس لیے سائل نے بڑے ڈھنگ سے پوچھا کہ جی سب سے بڑا عالم کون ہے, تو اس کا خیال تھا فرمائیں گے کہ میں ہوں, لیکن حضرت علی تھے وہ بھی سمجھ گئے کہ اس کے پوچھنے کا کیا مقصد ہے, یہ تو بدباطن ہے, یہ تو دشمن ہے ابی بکر عمر عثمان کا. آپ نے فرمایا سب سے بڑا عالم جو ہے سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی. کہا حضرت آپ سے بھی بڑا عالم ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں مجھ سے بھی بڑا عالم. اس نے کہا حضرت کوئی دلیل ہو؟ اس نے فرمایا قرآن حدیث پاک میں ہے کہ فلی امکم اقرؤکم اور فلی امکم اعلمکم, تمہارا امام نماز میں وہ بنے جو بڑا عالم ہو. تو حضور نے اپنی زندگی میں مصلی پہ ابو بکر کو کھڑا کیا ہے, ہمیں تو کھڑا نہیں کیا. اگر وہ بڑا عالم نہ ہوتا تو کبھی حضور اس کو مصلی پہ کھڑا نہ کرتے. معلوم ہوا کہ وہ تمام صحابہ میں علم میں بڑا تھا, اس لیے مصلی پہ کھڑا ہو. اس نے کہا اچھا بھی یہ بات بھی ٹھیک ہے. اس نے کہا حضور یہ بتائیں کہ تمام صحابہ میں سب سے بڑا سخی کون ہے؟ اس کے دماغ میں تھا کہ بھی حضرت علی بڑے سخی ہیں اور آپ نے مسکینوں کو اور یتیموں کو اور قیدیوں کو کھانا دیا اور آپ نے ہر مقام پہ بڑا خرچ کیا ہے. حضرت علی نے فوراً فرمایا کہ ابی بکر. اس نے کہا حضرت وہ آپ سے بھی سخی ہیں؟ فرمایا ہاں مجھ سے بھی سخی ہیں, ہم لوگوں نے تو وہ خرچ کیا کچھ گھر میں بھی بچا دیا, یہ تو ابو بکر تھا کہ سب کچھ اٹھا کے حضور کے دربار میں لے آئے. جب حضور نے پوچھا کہ اپنے گھر میں کیا رکھا ہے, کہا حضور اللہ کا نام کافی ہے, جب آپ نے فرمایا ہے کہ مجھے مال چاہیے تو میں گھر میں کیسے رکھ سکتا ہوں, آپ کا حکم تھا بس مجھے اللہ کا نام کافی ہے, یہ سارا مال آپ کے دربار میں ہے, اس سے زیادہ سخی کون ہو سکتا ہے؟ اب اس نے کہا حضرت اچھا میرا ایک اور سوال بھی ہے, آپ یہ بتلائیں کہ سب سے بڑا بہادر کون ہے؟ کیونکہ حضرت علی تو بڑے بہادر تھے, آپ تو بطل تھے ماشاءاللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری تو ضرب المثل تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کتابیں اٹھا کے پڑھیں کہ جب میدان جنگ میں آتے تھے تو علماء نے لکھا ہے, مورخین نے لکھا ہے کہ معلوم ایسے ہوتا تھا کہ میدان ان کے قدموں سے لرز رہا ہے, اور جب میدان میں نکلتے تھے کفر لرزہ پر اندام ہو جاتا تھا. ایسا تو نہیں تھا کہ جس شخص نے مر اب جیسے آدمی کو للکارا ہو,
ایسا تو نہیں تھا کہ جس نے کفر کی قوتوں کو للکارا ہو اور کبھی قدم پیچھے نہیں ہٹایا. اور جب جنگ ہوتی سب سے پہلے حضرت علی نکلتے. حضرت فرماتے تم ٹھہرو تم نہ نکلو, ابھی تم ٹھہر جاؤ بھائی, تمہیں تو ہم اس وقت کام میں لگائیں گے جب ہمارے بازو ٹوٹ جائیں گے. تم اپنے آپ کو سب سے پہلے کیوں آگے پیش کر رہے ہو؟ تو اتنی بڑے بہادر تھے. اس نے کہا حضرت آپ یہ بتائیں کہ تمام صحابہ میں سب سے بڑا بہادر کون ہے؟ حضرت علی نے فرمایا ابی بکر. اس نے کہا حضور وہ بہادری میں بھی آپ سے بڑا ہے؟ فرمایا بالکل بڑا ہے. کعبۃ اللہ کے بت صاف کرنے تھے, حضور نے کہا کہ نیچے ہو جاؤ, ایک قدم رکھا تو میں نے کہا حضور بس میری کمر ٹوٹتی ہے, میں نہیں برداشت کر سکتا. یہ اتنا بڑا بہادر تھا, حضور کو کندھے پہ بٹھا کے پہاڑوں میں چڑھ گیا, اس کی بہادری کا کون مقابلہ کرے؟ پر میں سب سے بڑا بہادر بھی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ, کہ میں تو قدم برداشت نہ کر سکا کہ صرف حضور قدم رکھ کے ذرا مٹ نہ چاہتے تھے دیواروں پہ جو بت بنے ہوئے تھے. میں نے کہا حضور بس مہما میری ہمت نہیں رہی کہ میں برداشت کر سکوں. اس کی بہادری کا کیا کہنا ہے کہ اتنے بڑے اونچے پہاڑ پہ حضور جیسی سکھ نبوت کے بوجھ کو اٹھا کے چڑھ جائے اور غار تک جا کے پہنچا دے, تو اس سے بڑا بہادر بھی کیوں ہو سکتا؟ پر میں سب سے بڑا بہادر بھی ابھی بکر. اس لیے ہمیشہ یہ قاعدہ ہے اور عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے, یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی کے بعد سب سے افضل جو امت میں ہے وہ سیدنا ابی بکر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ حضور تو نبی ہے, حضور تو امام الانبیاء ہے, حضور تو افضل الانبیاء ہے, حضور تو خاتم الانبیاء ہے, حضور پاک تو تمام نبیوں سے بھی افضل, تمام رسولوں سے بھی افضل. یعنی یوں سمجھے اللہ کے نبی کے بعد, یعنی حضور کے بعد امت میں, یعنی پوری امت میں قیامت تک کے لیے جو سب سے افضل ہے وہ سیدنا ابی بکر ہے رضی اللہ تعالی عنہ وارضا. اللہ تبارک و تعالی ان پہ کروڑوں صلوات و سلام تو روزانہ پہنچ رہے ہیں, اللہ اور زیادہ پہنچائے, اللہ تبارک و تعالی اور زیادہ پہنچائے, اور ہمیں ان کی محبت اور ان کے مرتبے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. یعنی اس سے بڑا آدمی کیا ہو سکتا ہے جی, کہ جس نے سب کچھ اللہ کے راستے میں لٹا دیا. اس لیے اور پھر شان دیکھیں نا جی, ساری دنیا عبادت میں لگی ہے, اللہ کے اولیاء, شہداء, صدیقین, عباد اللہ الصالحین, لیکن یہ کتنا بڑا شان ہے کہ اللہ جس کو فرما دے کہ ابو بکر ہم تمہیں راضی کریں گے. یعنی دنیا اللہ کی رضا ڈھونڈنے کے لیے پریشان ہے کہ پتہ نہیں اللہ راضی بھی ہوں گے یا نہیں ہو, پتہ نہیں ہماری عبادت قبول ہوگی نہیں ہوگی, ہمارا عمرہ منظور ہوگا نہیں ہوگا, ہمارا حج منظور ہوگا نہیں ہوگا, ہمارے صدقات زکات خیرات منظور ہوں گے نہیں ہوں گے. لیکن یہ شان ابھی بکر ہے کہ ابھی زندہ موجود ہیں اور اللہ قرآن میں فیصلے کر رہا ہے. اور اندازہ فرمائیں کہ لفظ دونوں کے ایک ہیں, جس لفظ کے ساتھ میرے اللہ نے اپنے مدنی کا وعدہ کیا ہے اسی لفظ کے ساتھ ابو بکر کا وعدہ کیا. یعنی اسی سے آپ اندازہ فرمائیں, اللہ نے فرمایا بَلَا سَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اللہ نے فرمایا میرا مدنی ہم آپ کو اتنی دیں گے اتنی دیں گے اتنی دیں گے کہ آپ کو ہم راضی کر دیں گے. اس لیے حضرت ابن عباس فرماتے تھے نا کہ قرآن مقدس میں یہ سورت جو ہے بڑی رحمت والی آیت ہے. صحابہ نے پوچھا حضور کیسے فرماتے تھے بڑی رحمت والی؟ ارجا آیتن فی کتاب اللہ, سب سے بڑی مسلمانوں کو امید دلانے والی یہ آیت ہے کہ اللہ نے میرے مدنی سے وعدہ کیا ہے میں قیامت میں آپ کو راضی کروں گا. حضرت ابن عباس نے فرمایا میرا نبی کبھی راضی نہیں ہوگا جب ایک بھی کوئی جہنم میں پڑا ہو آپ راضی نہیں ہوں, سب کو نکالیں گے تو راضی ہوں گے. فرمایا اس سے بڑی امید دلانے والی اور آیت کیا ہو سکتی, کیونکہ حضور تو اتنے شفیق ہیں, آپ رحمت للعالمین ہیں, اور آپ کا اتنا کرم ہے, اتنا سخا ہے, اتنا جود ہے, تو آپ کیسے راضی ہوں گے اگر آپ کی امت جہنم میں پڑی ہو. اس لیے فرماتی ہیں میرے آقا نے فرمایا کہ قیامت میں انا اشفع فاشفع فاشفع, میں شفاعت کروں گا پھر کروں گا پھر کروں گا پھر کروں گا, آخر میرا رب مجھ سے فرمائیں گے ہر رضیت ہے یا محمد, اب راضی بھی ہوگے نہیں؟ تو میں کہوں گا رضیت ہو یا رب, رضیت ہو یا رب, رضیت ہو یا رب, میرے رب اب میں راضی ہو, اب میں راضی ہو گیا ہوں, اب میں راضی ہو گیا. وہی لفظ بعینہ ابی بکر کے حق میں ہے.
والا سوف یعطیک ربک فترضا، حضور کے حق میں، اور یہاں ابو بکر کے حق میں کیا، والا سوف یرضا، کہ ابو بکر ہم بھی آپ کو راضی کر دیں. اسی لیے آیا کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ جس کے جنت کی بشارت دینے والا کون ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. دعا کریں اللہ ہمیں بھی جنت نصیب کر دے. حضور باغ میں بیٹھے ہیں، باغ مدینہ منورہ کے باغ میں، ایک کنویں کے کنارے پر میرے آقا آگے بیٹھے، اپنے پاؤں مبارک لٹکا دیے اور کنارے پہ یوں بیٹھ گئے، اور اس صحابی کو حکم دیا کہ کوئی اندر نہ آئے باغ میں، میں آرام کرنا چاہتا ہوں علیحدہ، کوئی آدمی اندر نہ آئے میری اجازت کے بغیر. صحابی کہتے ہیں تھوڑی دیر گزری، دروازہ کھٹکا، میں دروازے پہ گیا تو آگے ابی بکر کھڑے. میں نے کہا حضور کا حکم ہے، اب میں آپ کو روک بھی نہیں سکتا، ابو بکر کو کیسے روکوں، لیکن مدنی پاک کا حکم ہے، وہاں بھی میں نہیں انکار کر سکتا، اس لیے آپ ناراض نہ ہوں، میں جا کر پوچھ لوں پہلے سردار سے. آپ نے فرمایا ہاں پوچھو. کہتے ہیں میں نے آگے پوچھا، فرمایا بس جاؤ دروازہ بھی کھول دو، بشر ہو بالجنہ، دروازہ بھی کھول دو اور جنت کی مبارک بھی دے. ابو بکر تمہیں اندر آنے کی بھی اجازت ہے، صرف یہاں اندر آنے کی نہیں بلکہ جنت کے جانے کی بھی خوشخبری سن لو. سین نے لکھا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جیسے میرے مدنی نے کنویں مبارک میں اپنے پاؤں لٹکائے ہوئے تھے، حضرت ابی بکر نے بھی اسی طرح لٹکا لی. اب اس پر بھی محدثین نے بحثیں کی ہیں. دعا کریں اللہ قرآن و حدیث پڑھنے کی توفیق دے تو سمجھنے کی بھی توفیق دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا فہم بھی عطا فرمائے. آج تو مشکل یہ ہو جاتی ہے نا کہ جیسے مثل مشہور ہے کہ کوئی ہے آدمی ہلدی کی ایک گانٹھ کسی نے باندھ لی تھی اور حکیم بن گیا تھا. آج کل تو مشکل یہ ہو جاتی ہے نا کہ ایک آدمی اگر دو لفظ بھی پڑھ لے نا تو اس کو جناب پتہ نہیں کیا ناز ہوتا ہے، سارا دن آدمی ڈھونڈتا رہتا ہے ان کا دماغ چٹ کرنے کے لیے کہ میرا تو خراب ہے دوسروں کا بھی خراب کر. حالانکہ اندازہ فرمائیں کہ حضور جو پاؤں لٹکا پہ بیٹھے، محدثین نے اس میں بحث کی ہے کہ آخر ابو بکر نے آپ کی نقل کیوں کی، ورنہ ان کو ادب کے ساتھ سامنے کھڑا ہونا چاہیے تھا، اسی طرح آگے بیٹھ گئے. محدثین نے لکھا ہے اصل وجہ یہ تھی کہ حضور خوش بیٹھے تھے، بے تکلفانہ بیٹھے تھے، آرام، جیسے آدمی خوشی میں پاؤں لٹکا کے بیٹھ جاتا. تو ابو بکر نے کہا حضور کی طبیعت میں بار نہ گزرے، میں بھی ویسے بیٹھ جاؤں تاکہ حضور دل میں کوئی محسوس نہ فرمائے اور میرے لیے ٹھیک ہو کے بیٹھنے کی تکلیف نہ کرے، بلکہ یہ سمجھیں کہ میرا یہ بیٹھنا جو ہے زیادہ پسند ہے حضرت ابو بکر. تو یہ بھی کمال ادب تھا تاکہ حضور پاک کے کسی آرام کے اندر خلل نہ. تو یہ شان جو ملی تھی تو سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو ملی. اور اس سے بڑی کوئی شان ہو سکتی ہے کہ غار میں ہو تو ابی بکر ہو اور مزار میں ہو تو ابی بکر ہو، اور حضور یعنی جب غار میں آرام کریں تو گود ابی بکر کی ہو، اور جب میرے مدنی کی موت کی گھڑی آئے تو گود عائشہ کی ہو. بی بی عائشہ فرماتی ہے حضور کا سر مبارک میرے سینے پہ رکھا تھا، جب حضور کی سانس مبارک نکلی ہے، جب آپ کی روح مبارک نے پرواز فرمایا ہے تو سیدہ عائشہ کہتی ہے میرے سینے پہ حضور کا سر مبارک تھا، اور فرماتی ہیں گھر بھی میرا تھا، سینہ بھی میرا تھا، بستر بھی میرا تھا، اور حجرہ بھی میرا تھا، اور اس دن نوبہ بھی میرا تھا، اور سب سے آخری چیز یہ تھی کہ میں نے مسواک نرم کر کے حضور کو دیا جو آپ نے استعمال فرمایا. یعنی آپ اندازہ فرمائیں. اور پھر زندگی میں تو بڑے لوگوں کو بوسہ دینے کا موقع ملا ہوگا، صحابہ کو بھی ملا ہوگا، ازواج مطہرات کو بھی ملا ہوگا، لیکن حضور کی وفات کے بعد اگر ملا ہے تو صرف ابی بکر کو ملا ہے کہ آپ اندر آتے ہیں اور چادر ہٹاتے ہیں آپ کے چہرے مبارک سے اور پیشانی پہ بوسہ دیں. یعنی وہ بوسہ بھی اگر نصیب ہوا ہے تو سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو نصیب. حضور صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اس لیے اور ایک حدیث پاک میں آیا، حضور نے فرمایا کہ اگر مجھے اجازت ہوتی کہ میں کسی کو اپنا خلیل بنا لوں، اپنا دوست بنا لوں، اور تو میں ابو بکر کو بناتا،
لیکن میں نے اللہ سے زیادہ کسی سے محبت ہو نہیں سکتی، لہذا جو محبت اللہ کے لیے ہونی چاہیے اس کو میں کہیں تقسیم نہیں کر سکتا، ورنہ اگر مجھے اجازت ہوتی تو میں حضرت ابی بکر کو اپنا خلیفہ بنا لیتا. اسی طریقے سے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا وارضا، اللہ تبارک و تعالی کی کروڑوں آپ پہ رحمتیں ہوں، کچھ بیبیوں نے بی بی صاحبہ کو راضی کر لیا، راضی کیا کہ ایسا کرو، مہربانی کرو کہ تم جا کر حضور کی خدمت میں عرض کرو کہ حضور جب بی بی عائشہ کے گھر میں ہوتے ہیں تو لوگ بڑے ہدیے دیتے ہیں، تحفے دیتے ہیں، ہدایا دیتے ہیں، اور جب ہمارے گھر میں ہوتے ہیں کوئی ہدیہ نہیں بھیجتا، تو یہ کیا بات ہے؟ حضور سب کو حکم دے دیں کہ بھی ہدیہ بھیجنا ہے، سب کے گھر میں برابر بھیجنا. اور مقصد یہ تھا کہ کسی طرح اشارہ مل جائے. بی بی فاطمہ آئی، حضور نے فرمایا بی بی تم سب کو بھی سمجھا دو کہ جن سے میں محبت کرتا ہوں وہ بھی محبت کرے. مقام محبت تو یہ ہوتا ہے نا کہ اللہ کا نبی جس سے محبت کرے، تو اگر میں عائشہ سے محبت کرتا ہوں تم سب عائشہ سے محبت کرو. اور پھر دوبارہ بی بی انہیں کہا تو حضور نے فرمایا کہ بی بی صاحبہ اگر صحابہ کو تو میں کہہ سکتا ہوں کہ بھی ہدیہ سب کے گھر میں پہنچاؤ، لیکن اللہ کو کون میں کیسے عرض کروں، جبریل بھی تو اسی کے گھر میں زیادہ آتا ہے. ابھی تو گھر ابھی بکر کا گھر تھا رضی اللہ تعالی عنہ وارضا، تو یہ مرتبہ جو ملا ہے سیدنا ابی بکر کو ملا. اس لیے مفسر فرماتا ہے کہ وقد ذکر المفسرین رحمهم اللہ وحقا منهم الاجماع على ذلك کہ نزلت هذه الايه في ابي بكر الصديق رضی اللہ تعالی عنہ، کہ یہ آیات جو ہیں حضرت ابی بکر کے حق میں اتری. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں، فرماتی ہیں اس میں کوئی شک ہے کہ کون سے اوصاف حمیدہ تھے جو سیدنا ابی بکر میں نہیں تھے؟ فرماتی ہیں انہ کان صدیقا تقیا کریما جوادا بذالا لامواله فی سبیل اللہ ونصرت رسول اللہ. کہتے ہیں ابی بکر کا کیا پوچھتے ہو، اللہ نے اس کو صدیق بنایا، اللہ نے اس کو پاک بنایا، اللہ نے اس کو سخی بنایا، اللہ نے اس کو اپنے مال کو اللہ کے راستے میں لٹانے والا بنا دیا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے. کہتے ہیں وَقَمْ مِنْ دَرَاهِمَ وَدَنَانِيرَ، کتنے دراہم و دنانیر ہیں جن کا کون حساب رکھ سکتا ہے، جس کو ابی بکر صدیق نے بدلہا ابتغاء وجہ ربہ الکریم، کہ جس نے اپنے اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں لٹا دیے ہیں. اور فرماتے ہیں وَلَمْ يَكُنْ لِأَحَدٍ مِّنَ النَّاسِ عِندَهُ مِنَّا، حالانکہ لوگوں کا ان پر کوئی احسان بھی نہیں تھا. اور اس کے بعد فرماتی ہیں کہ اس کے احسانات صرف غریبوں پہ نہیں تھے، اس کے احسانات صرف مسکینوں پہ نہیں تھے، بلکہ اس کے احسانات جو ہیں وہ بڑے بڑے سادات، بڑے بڑے روسا، بڑے بڑے قبائل کے جو وڈیرے تھے ان پر بھی ابو بکر کے احسان تھے رضی اللہ تعالی عنہ. اس لیے فرماتی ہیں کہ قال له عروۃ بن مسعود، بنو ثقیف قبیلے کا بڑا سردار تھا عروۃ بن مسعود، صلح حدیبیہ کے موقع پر جب وہ آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کرنے کے لیے اور بات چیت کرنے کے لیے، تو روایات میں آتا ہے کہ اس نے حضور کی طرف ایسے ہاتھ بڑھایا، بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ کی داڑھی مبارک کو بھی ہاتھ لگایا. تو حضرت ابو بکر جیسا آدمی جو ساتھ نرم دل آدمی تھے، آپ نے دیکھا کہ ایک مشرک حضور کی طرف ایسے ہاتھ کیوں بڑھاتا ہے، تو حضرت ابی بکر کھڑے ہوئے اور فرمائے اے عروہ ٹھیک ہے تم بنو ثقیف کے سردار ہو، اگر دوبارہ ہاتھ بڑھایا میرے نبی کی طرف تو ٹکڑے کر دوں گا. یہ تم یہ نہ سمجھو کہ ہم یہاں مہاجر ہیں، ہم یہاں کمزور ہیں، ہم احرام باندھ کے آئے ہوئے ہیں، ہم حضور کی شان میں کوئی ہاتھ بھی بڑھے گا تو ہاتھ کاٹ ڈالیں گے، آنکھیں دیکھو گے تو تمہاری آنکھیں نکال ڈالیں گے. اب عروہ بڑا سردار تھا، اس کا بھی بڑا قبیلہ تھا تکڑا، بنو ثقیف بڑے مشہور تھے تیر انداز، لڑائی والے بڑے مشہور تیر انداز تھے. اس نے کہا ابو بکر بات یہ ہے تمہارے احسان آج مجھے نہیں بولنے دے، تمہارے اتنے احسان ہیں مجھ پر کہ میں تمہیں جواب نہیں دیتا، ورنہ جو تم نے سخت بات کی ہے میں بھی سردار ہوں، میں بھی تمہیں جواب دیتا، لیکن تیرے احسانوں کے سامنے میرا سر نہیں اٹھتا، تمہارے احسانات مجھ پر اتنے ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے میں تیرے آگے کیسے بات کروں. تو اس لیے اندازہ کریں مفسر نے فرمایا کہ جن کے احسان کو قبائل کے سردار مانے،
جن کے احسانات کو دشمن بھی مان رہے ہیں تو اپنوں پر کتنی احسان ہوں گے. یہ تو وہ بدقسمت لوگ ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے, جن کے دلوں میں ابو بکر و عمر کے بارے میں کھوٹ ہے, جن کے دلوں میں حضرت ابو بکر و عمر کے بارے میں بغض ہے, جن کے دلوں میں حضرت ابو بکر و عمر کے بارے میں قدورت ہے. یاد رکھیں, اگر یہ قدورت رہی کبھی حضور اپنے سامنے ماتھے پہ نہیں لگائیں گے, کبھی حضور کے سامنے جانے کی ان کو جرت نہیں ہوگی, کیونکہ جو دشمن ہو ابو بکر و عمر کا وہ حضور کا دوست کیسے بن سکتا, سوال ہی پیدا نہیں ہو. اس لیے فرماتی ہیں کہ اس پر اتنے بڑا احسان تھا, اس نے کہا اما واللہ, اس نے کہا مجھے خدا کی قسم ہے, لولا ید لک عندی, اگر تیرا احسان مجھ پہ نہ ہوتا عجب سکا, حالانکہ تیرے احسان ایسے ہیں کہ میں اتار نہیں سکا, اس لیے میں خاموش رہتا ہوں. کہتے ہیں وکان صدیق, صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے بڑی سخت بات اس کو کہہ دی تھی. اس لیے مفسر فرماتا ہے کہ جب سادات عرب کے ساتھ, جب روسائے قبائل کے ساتھ آپ کا یہ عالم تھا اور آپ کے سخاوت کا یہ مقام تھا, فکیف بمن اداہم, جو اور لوگ ہوں گے ان کے ساتھ پھر سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا کیا مقام ہے. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے, آپ نے لکھا ہے کہ ہم نے دیکھا ایک عورت تھی بیچاری, بیوہ عورت تھی, بڑھیا, کوئی اولاد نہیں, کوئی بیٹا نہیں, کوئی مددگار نہیں, کوئی ساتھی نہیں, کوئی اعانت کرنے والا نہیں. حضرت عمر فرماتی ہے میں نے دل میں سوچا کہ اب میں ایسا کروں گا کہ صبح کی نماز کے بعد فوراً اس بی بی بڑھیا کے گھر میں جاؤں گا, اس کے گھر کو صاف کر دوں گا, پانی بھر دوں گا, اور کوئی ضرورت ہوگی تو وہ بھی پوری کر دوں. تو حضرت عمر فرماتی ہیں کہ میں آیا بڑھیا کے گھر میں, دیکھا تو صفائی ہو چکی ہے, پانی بھرا ہوا ہے. میں نے پوچھا اما جان کسی چیز کی ضرورت ہے؟ فرمایا نہیں بیٹا, کوئی آدمی آیا تھا وہ سب کچھ دے گی. تو حضرت عمر فرماتی ہیں میرے دل میں خیال آیا کہ بھئی آج شاید مجھے دیر ہو گئی ہے, کل ایسا کریں گے کہ نماز کے سلام کے فوراً بعد چلا جاؤں. فرماتی ہیں دوسرے دن گیا تو دوسرے دن بھی سب کچھ ہو چکا تھا. فرماتی ہیں پھر میں نے سوچا کہ چلو نماز سے پہلے وہاں سے ہو کے پھر نماز پہ جاؤں. فرماتی ہیں پھر میں گیا, پھر بھی سارا کام ہو چکا تھا. فرماتی ہیں ایک رات پھر میں چھپ کے بیٹھ گیا, دیکھوں بندہ کون ہے جو ہمیں موقع ہی نہیں دیتا. فرماتی ہیں میں کیا دیکھتا ہوں کہ خرج ابی بکر رضی اللہ عنہ, کہ حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ جا رہے ہیں اپنا چہرہ چھپائے ہوئے کہ کوئی دیکھ بھی نہ دے, کوئی احسان بھی نہ سمجھے, کوئی اس کو میری خدمت بھی نہ سمجھے, اور میرا عمل خالص جو ہے وہ ریا بھی نہ بن جائے. فرماتی ہیں کہ حضرت جا رہے ہیں اور جا کے صفائی کر کے سارا کام کر کے نکلے. فرماتی ہیں میں آگے آ گیا, میں نے کہا ابھی بغیر ان چھوٹے چھوٹے کاموں میں بھی ہمیں نمبر نہیں دیتے, اسلام میں بھی تم نے ہمیں موقع نہ دیا, پہلے نمبر لے گئے, اب یہ تو چھوٹے موٹے کام ہیں, کم از کم غریبوں کی خدمت کا, بیواؤں کی خدمت کا, یتیموں کی خدمت کا, اس میں تو کم از کم ہمیں نمبر لینے دیا کرو, لیکن تم تو ہمیں یہاں بھی موقع نہیں دیتے. یعنی اندازہ فرمائیں سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, اور یہ شان بھی پورے صحابہ میں یاد رکھو, صرف سیدنا ابی بکر کو ملی ہے کہ آپ بھی مسلمان, ابا بھی مسلمان, اما بھی مسلمان, بیوی بھی مسلمان, بیٹے بھی مسلمان, اولاد بھی مسلمان, سب کے سب داخل ہوئے اسلام میں, اور یہ مرتبہ کسی کو نہیں ملا. کوئی خود مسلمان ہوا تو باپ مسلمان نہیں, خود مسلمان ہوا تو ماں مسلمان نہیں, خود مسلمان ہوا تو بیٹا مسلمان نہیں ہوا, خود مسلمان ہوا تو عزیز کوئی مسلمان نہیں ہوا, لیکن یہ شرف ملا ہے, یہ مقام ملا ہے تو سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ وارضا کو ملا ہے کہ آپ بھی اسلام میں آئے, ابی قحافہ بھی اسلام میں آئے, آپ کی بیوی بھی اسلام میں آئی, عائشہ اور اولاد اور بیٹیاں آپ اور عبد الرحمان آپ کے بیٹے عبداللہ سب اسلام میں داخل, یہ مرتبہ بھی ملا ہے تو صرف حضرت سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ. اور اسی طرح یاد رکھیں پورے صحابہ میں اگر صحیح معنی میں معیت کا مرتبہ ہے, معیت کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا, کہ درمیان میں کوئی فاصلہ, اب دیکھیں نا ایک آدمی صف اول میں نماز پڑھے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم سب نے نماز اکٹھے پڑھی, ہم سب نے نماز اکٹھے پڑھی ہے, کہ سارے ایک صف میں تھے تو گویا ہم نے اکٹھے نماز پڑھی, آپ کہہ سکتے ہیں محاورے میں. لیکن جو بالکل آپ ایک دوسرے سے مل کے کھڑے ہو, آپ کہیں گے بھائی اکٹھے کیا, وہ تو میرے ساتھ ملا ہوا تھا, وہ میرے ساتھ جڑا ہوا تھا, ہمارے تو درمیان میں اور بندہ ہی کوئی نہیں تھا, آپ کیا بات کریں.
ہم نے ایسے نماز پڑھی ہے کہ ہمارے درمیان میں, اچھا ایک آدمی نے عشاء کی نماز پڑھی صف اول میں, ایک نے پڑھی برامدے میں, وہ بھی کہہ سکتا ہے جی آج عشاء کی نماز میں ہم اکٹھے تھے, کیا مانا نماز سب نے اکٹھے پڑھی ہے, لیکن جو جتنا قریب ہوگا اس کا مرتبہ اور ہوتا چلا جائے گا. تو اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ اسلام میں جو معیت ملی ہے تو ابو بکر کو, اور غار میں اگر معیت ملی ہے ابو بکر کو, ہجرت میں اگر معیت ملی ہے ابو بکر کو, اور بعد وفات خلافت میں معیت ملی ہے ابو بکر کو, اور پھر دفن کے اندر معیت ملی ہے ابو بکر کو, یہ کسی کو نہیں مل سکی, یہ کسی کو مل ہی نہیں سکی اور نہ قیامت تک مل سکتی ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دیکھو نا جی سارے صحابہ نے ہجرت کی, ہجرت تو کی سب نے, ہجرت کی حبشہ کو, ہجرت کی مدینے کو, ہجرت کی, وہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے حضور کے ساتھ ہجرت کی, لیکن حضور کے ساتھ اب حضرت علی موجود ہیں لیکن حضور کے بستر میں موجود ہیں, اب آپ کے ساتھ جانے والا کون ہے, حضرت ابی بکر ہے, یعنی وہ جو معیت ملی ہے وہ صرف حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو ملی. لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ اگر دل میں قدورت آ جائے تو پھر اچھی بات بھی سمجھ نہیں آتی, اس لیے ہمارے بعض بھائی جو اس غلط فہمیوں کا شکار ہیں وہ کہتے ہیں جی کیا ہو گیا, ابو بکر تو خادم بن کے گیا تھا, اصل مقام تو حضرت علی کو ملا کہ حضور کے بستر پہ سویا, حضور کے تخت پہ بیٹھا, تو اصل مقام تو ان کو ملا تھا, لیکن یہ اندازہ نہ کر سکے کہ بستر پہ سونا انعام ہے یا نبی کا بستر بننا انعام ہے. ایک آدمی حضور کے بستر پہ سویا, ایک آدمی کے سینے پہ میرا بدنی سویا, تو اب دونوں میں فرق کیا ہوگا. اور ایک آدمی کو اللہ تب اور کہتی ہیں کہ دیکھو جی حضرت علی کو حضور نے امین بنایا کہ بھئی ہماری امانتیں جتنی ہیں تم بعد میں یہ پہنچا دینا سب کے گھر میں, تو حضور کا اعتماد امانت میں زیادہ حضرت علی پہ تھا, تو اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وارضا کو امین بنایا گیا. لیکن یہ بات سمجھ نہ آئی کہ ایک آدمی کو اللہ نے امین بنایا ہے دولت پر, اور ایک کو امین بنایا ہے محمد مدنی کے بدن پر, کہ تم مال کی حفاظت کرو اور تم میرے مدنی کی حفاظت کرو, تو آپ خود اندازہ فرمائیں کہ کس کا مقام امانت بڑھ جائے گا. ورنہ ہمارے لیے تو وہ بھی آنکھوں کے نور ہیں اور وہ بھی آنکھوں کے نور ہیں, ہم تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی غلام ہیں, آپ کے غلاموں کے غلاموں کے بھی غلام ہیں, ہم تو اہل بیت رسول کے غلاموں کے بھی غلام ہیں, ہم تو اصحاب رسول کے بھی غلاموں کے غلام ہیں, کیونکہ ہمیں تو اصل محبت جو ہے وہ حضور مدنی پاک سے, تو جس کو بھی میرے مدنی پاک سے نسبت ہو جائے ہم تو اس کے غلام ہو جائیں, ہم مدینے پاک سے کیوں پیار کرتے ہیں, اس لیے کہ میرے مدنی کا شہر بن گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بن گیا, ہم اس مٹی سے بھی پیار کرتے ہیں, اس شہر سے بھی پیار کرتے ہیں, اس فضا سے بھی پیار کرتے ہیں, وہاں کی کھجوروں کو بھی ڈھونڈ ڈھونڈ کے لے لے کے حفاظت کر کے رکھتے ہیں کہ بھئی اس شہر کو نسبت ہو گئی, تو جس کو اتنی نسبت ہے جب ہم اس کا پیار نہیں چھوڑ سکتے, تو جس کو نسبت ملے میرے مدنی محمد مصطفیٰ کی, جس کو ملے معیت محمد مصطفیٰ کی, یا اصحاب رسول اللہ کی, یا اہل بیت رسول اللہ کی, رضی اللہ تعالی عنہم و ارضاہم, اللہ تبارک و تعالی ہمیں سب کی محبت نصیب فرما دے, اور دعا کریں اللہ قیامت میں ہمارا ان کے ساتھ حشر فرما دے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں ان کی محبت اور ان کے مراتب کو سمجھنے کی توفیق دے. اللہ تعالی عالم علمہ وتب. اصل میں انشاءاللہ چونکہ میں نے کل سفر پہ بھی جانا ہے تو اس لیے میرا خیال تھا بھی چلو سورت پھر زندگی واپس آئیں گے تو پھر شروع کریں گے, کل سبق انشاءاللہ ہوگا, میں آپ کا سبق نہیں ضائع کروں گا انشاءاللہ. دعا کریں اللہ پاک آسان فرما دے, اور وہ بھی سفر اللہ کے دین کے لیے ہے انشاءاللہ, اور اللہ اپنے دین کا, مدرسے کا اور مسجد کا اور جتنے ہمارے وہاں معاملات ہیں اللہ مدد فرمائے, اور اللہ کسی بندے کا محتاج نہ کرے. بس یہ آپ کے بس ایک ہی درخواست ہے کہ آپ دعا کرتے رہیں گے تو میرے کام سب ہوتے رہیں گے انشاءاللہ. ایک آدمی مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا مگر بے نماز ہے, بہرحال گزارش یہ ہے جی کہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے سے وہی سرکاری مسلمان تو بن جائے گا, اسی لیے میں نے کہا تھا نا کہ ایک ہوتا ہے قانونی مسلمان کہ پاسپورٹ میں لکھ دیا مسلم مسلمان ہے, آئیڈینٹی کارڈ میں لکھا ہوا ہے مسلم مسلمان ہے, نکاح خان نے لکھ دیا مسلمان ہے مسلمان ہے,
ورنہ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ جو شخص بالغ ہونے کے بعد ایک نماز عمدن چھوڑ دے وہ کافر ہو جاتا ہے، اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اور وہ فرماتے ہیں مر جائے اس کا جنازہ نہ پڑھا جائے اور مسلمانوں کے قبرستان میں اس کو دفن بھی نہ کیا جائے، ایک نماز۔ اب مسلمان کے گھر میں پیدا ہو تو کیا ہو گیا، رام چندر کے گھر میں پیدا ہو تو کیا ہو گیا۔ یہ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ ہے، کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، اور یہ فتویٰ ان کا گھر سے نہیں ہے، انہوں نے ایک ظاہر حدیث ہے میرے مدنی پاک کی کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، حضور نے فرمایا جو شخص جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑ دیتا حقیق وہ کافر ہو گیا۔ انہوں نے اس حدیث مبارک کو سامنے رکھا، اسی لیے حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی جماعت میں نہ آئے میں ان کے گھروں کو آگ سے جلا دوں، تو فرمایا کہ آگ کا عذاب اللہ کافروں کو دیتا ہے مسلمانوں کو نہیں دیتا۔ اور اسی طرح قرآن میں موجود ہے کہ جب کافروں کو جہنم میں ڈالیں گے فرشتے ان سے پوچھیں گے کہ ما سلککم فی سقر، کیوں تم جہنم میں جا رہے ہو، کون سی چیز تمہیں لے جا رہی ہے، تو کافر کیا کہیں گے، قالوا لم نکن من المصلین، کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں نہیں تھے۔ اس لیے امام صاحب کا یہ فتویٰ، باقی ائمہ فرماتے ہیں فاسق ہے، فاجر ہے، توبہ کرے، اور ایسا گناہ ہے جو اس کو کفر تک پہنچا دے گا، لیکن امام صاحب فرماتے ہیں کافر ہو گیا، پہنچا نہیں دیں گے بلکہ ہو گیا، اور اس کا نکاح بھی ختم ہو گیا، آئندہ اولاد بھی زنا ہوگی، وہ فرماتے ہیں مر جائے جنازہ نہ پڑھو مسلمانوں کے قبرستان میں اس کو دفن۔ پتہ جی کہ ہے کہ عمرے کے علاوہ سر مڈانا شریعت میں کوئی سر مڈائیں کوئی منع نہیں، ویسے عمرے میں تو سر مڈانا سنت ہے، ضروری ہے، اس کے بغیر احرام نہیں کھلتا، ویسے عمرے کے بغیر بھی کوئی سر مڈائے مرضی، بال رکھے مرضی، حضور پاک نے بال مبارک رکھے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ سر مڈوا دیتے تھے، اس طرح پھروا دیتے تھے، صحابہ نے پوچھا حضرت کیا بات ہے آپ ہمیشہ اس طرح پھروا دیں بال نکلنے ہی نہیں دیتے، فرمانے لگے کہ میرے بال بڑے خوبصورت تھے اور مجھے بالوں سے بھی بڑا پیار تھا، لیکن حضور نے فرمایا کہ تحت کل شعرۃ جنابہ، کہ ہر بال کے نیچے جنابت ہوتی ہے، میں ڈرتا ہوں کہیں پانی نہ پہنچے، میرا غسل ہی نہ ہو اور نمازیں بھی نہ ہوں، اس لیے فرمایا بھی میں تو سر کا دشمن ہو گیا ہوں، اس دن کے بعد میں تو بالوں کو نکلنے بھی نہیں دیتا۔ بہرحال بال رکھو تو شریعت کے مطابق رکھو، انگریزوں کی نقل نہ کرو، بال رکھو تو محمد الرسول اللہ کی شکل کرو، حضور کی سنت پہ عمل کرو، سیدھی باقاعدہ مانگ نکالو، یہاں تک بال رکھو، یہاں تک رکھو، یہاں تک رکھو، بڑے خوبصورت بال ہوں، اور تم یہ نیت رکھو کہ اقتدا ہو محمد مصطفیٰ کی، یہ نہ ہو کہ تم اقتدا کرو مائیکل جیکسن کی، پھر قیامت میں اسی کے ساتھ اٹھنا پڑے گا، یہ دیکھ لو تمہاری مرضی ہے جس کے ساتھ شوق ہو، ہمارے لیے تو دعا کر دو اللہ ہمیں حضور کے قدموں میں اٹھائے۔ ہجرت کے سانپ نے حضرت ابوبکر کو کاٹا تھا تو کیوں کاٹا تھا، سانپ سے پوچھنا، میں نے تو نہیں کاٹا، مجھ سے کیوں پوچھتے، عجیب آدمی، کوئی سوال ہو تو آدمی جواب بھی دے، مرد عورت کی نماز میں فرق ہے، کوئی فرق نہیں، معراج کا صحیح تاریخ کیا اللہ کو پتا ہے، اس وقت تاریخ ہی نہیں تھی جب معراج ہوا، تو میں کہ تاریخ کیسے بتا دوں، تاریخ تو بنی ہجرت سے، جب حضور نے ہجرت کی، معراج ہوا ہجرت سے پہلے، اس لیے بعض علماء نے لکھا 27 رجب تھی، بعد نے کہا 16 رجب تھی، بعد نے کہا رمضان تھا، بعد نے کہا شوال تھا، مہینوں میں بھی فرق ہے، اس لیے جب چیزیں روایت میں، اصل بات کیا ہے کہ حضور کا معراج برحق ہے، باقی تاریخ کیا تھی، دن کیا تھا، وقت کیا تھا، اس بحث میں پڑھنے کی ہمیں ضرورت ہی نہیں، ہمارا ایمان ہے معراج پر کہ قرآن نے بتلا دیا کہ حضور کو معراج ہوا، بس ہمارا ایمان ہے، اگر وہ 27 کو ہوا تو آمنا، 26 کو ہوا تو آمنا، رجب میں ہو تو آمنا، رمضان میں ہو تو آمنا، ہمارا تو معراج پر ایمان ہے، یہ تاریخ کی بحثیں لوگوں کو ایسی پڑھنی ہے کہ سالگرہ کرنی ہوگی نا اتنے، ہاں 27 معراج کی رات بناتے ہیں نا جیسے سالگرہ بناتے ہیں، یہ ڈیٹے منانا، ڈے برتھ ڈیتھ، یہ انگریزوں کی سنت ہے، محمد عربی کے ایسے کوئی تعلق نہیں، یہ تو انگریز مناتے تھے کہ آج عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، آج فلانا نبی پیدا ہوا، آج فلاں کا یوم وفات ہے، آج فلاں کا یوم پیدائش ہے، اسلام کہتا ہے جو کام ہے اس کو قائم رکھو، کہ معراج میں حضور کو کیا تحفہ ملا،
نماز، جو نماز پڑھتا ہے وہ معراج کا قائل ہے، جو نہیں پڑھتا وہ معراج کا منکر. سیدھی سی بات. بغض رحمتی علی غضبی کا مطلب یہ ہے کہ کافروں کو بھی، کافروں نے خود اپنے آپ کو رحمت سے نکالا ہے، اللہ نے نہیں نکالا. ہمیشہ یاد رکھو، جیسے شیطان آیا نا ایک عالم کے پاس، کہنے لگا کہ جی میں شے ہوں. آپ نے فرمایا ہاں کوئی نہ کوئی شے تو ہو تم بھی، آخر کوئی بلا تو ہو. اس نے کہا جب شے ہوں تو اللہ فرماتے ہیں وصیت رحمتی کل شے، میری رحمت جو ہے وہ ہر شے پہ حاوی ہے، تو تم لوگوں نے مجھے رحمت سے کیوں نکالا ہوا ہے؟ تو عالم نے کہا آگے تم نے پڑھا نہیں کہ فسا اکتب حال الذین یتقون، کہ اللہ فرماتی ہے میں نے اپنی رحمت ان کے لیے لکھی ہے جو متقی ہوتے ہیں، جو متقی نہیں ان کے لیے رحمت کا سوال ہی نہیں. سورت تبارک پڑھنے سے عذاب قبر سے نجات ہوگی، انشاءاللہ ہوگی. ہمیشہ پڑھتا ہے، بالکل ہمیشہ پڑھا کرو. حجت کی نماز میں بڑی سورت پڑھیں یا چھوٹی پڑھیں، جو تمہیں آئے وہ پڑھو، بڑی آئے بڑی پڑھو، چھوٹی آئے چھوٹی پڑھو، تہجد پڑھا کرو بس. حضور پاک نے تو سات سات پارے تہجد کی ایک رکعت میں بھی پڑھے ہیں، سات پارے ایک رکعت میں. اگر تمہیں توفیق ہے تو پڑھو، جتنا اللہ توفیق دے شکر کرو. بڑی پڑھنے کا توفیق ہو بڑی پڑھو، چھوٹی پڑھنے کی توفیق ہو چھوٹی پڑھو، جو یاد آئے. اگر ہمیں اللہ پاک کعبے کے اندر لے جائے تو ہم کیا کریں؟ ہم تو روز کعبے میں جاتے ہیں. تم نہیں گئے ابھی تک؟ تم اسی کو اندر سمجھتے ہو جو دروازے سے چڑھ کے جائے؟ یہ حتیم کا حصہ کعبے کا اندر نہیں. اللہ کے بندے میزاب رحمت کے نیچے یہ سات ہاتھ جو ہے یہ کعبے کا اندر ہے، جب چاہو جا کے نفل پڑھ لو. میں نے داڑھی رکھوائی ہے لیکن لوگ کہتے ہیں قرآن میں داڑھی نہیں لکھی ہوئی. قرآن میں اس کا نام لکھا ہوا ہے جس نے مسئلہ پوچھا آپ سے، جس نے آپ کو کہا ہے کہ داڑھی کا مسئلہ قرآن میں نہیں، اس کا نام لکھا ہوا ہے کہ فلان ابن فلان مسلمان ہے قرآن میں. وہ قرآن میں کیسے نہیں لکھا ہوا؟ ما آتاکم الرسول فخذو، جو میرا مدنی دے اس کو پکڑو، اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ. تو داڑھی کا حکم کس نے دیا؟ حضور نے. تو قرآن میں ہے کہ نہیں ہے؟ کس نے کہا قرآن میں نہیں ہے؟ معراج شریف کے بارے میں قرآن و حدیث میں کیا؟ بالکل قرآن و حدیث سے معراج برحق ہے، معراج ثابت ہے، ہمارا ایمان ہے حضور کے معراج پر. ایک آدمی دوسرے کے بدلے طواف زیارت کیا، دوسرے کے بدلے کوئی طواف زیارت نہیں کر سکتا، وہ خود طواف زیارت کرے. اور اگر اپنے ملک چلا جائے ساری زندگی میں آ کر طواف زیارت کرنا پڑے گا، جب تک طواف زیارت نہیں کرے گا اس کے حج کا فرض پورا نہیں ہوگا. وہ آگے طواف زیارت بھی کرے اور دم بھی ادا کرے. بلکہ بعض احمد فرماتے ہیں اگر بیوی ہے اس سے مل بھی چکا ہے طواف زیارت کیے بغیر تو ایک بدنہ ادا کرے، اونٹ ذبح کرے. کوئی لا شخص عمرے کی نیت آیا ہو اور بغیر احرام باندھے، لا علمی میں آیا، عمرے کی نیت سے ہے، لا علمی کیا مانا؟ یہ عجیب بات ہے، آیا عمرے کی نیت سے ہے، لا علمی بھی ہے. عمرہ تو کہہ رہے ہو پھر لا علمی کا کیا ہوا؟ باقی تمہارے ذمہ داری تھی، 1400 سال شریعت کو گزر گئے، ابھی بھی تم لا علم ہو. عجیب آدمی ہو، ابھی تم مسئلہ پوچھ رہے ہو تو اس وقت نہیں پوچھ سکتے تھے. اب عمرہ بھی قضا کرو اور ایک بکری بطور دم بھی ادا کرو. عمرہ آیا تھا جدہ چلا گیا، واپسی میں عمرہ نہیں کیا، کوئی بات نہیں، جدہ سے عمرہ کرنا ضروری نہیں، لیکن جب اپنے ملک سے آئے تو پھر عمرہ کرنا ضروری ہے. اگر آپ نے عمرہ نہیں کیا، عمرہ بھی قضا کرو اور ایک بکری بطور دم بھی ادا کرو، تاکہ آئندہ انشاءاللہ لا علمی آپ کو نہیں ہوگی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم علیہ. سارے دل سے دعا کریں اللہ پاک کشمیری مسلمانوں پر، مجاہدین افغانستان پر، برما کے مسلمانوں پر، بنگلہ ہند کے مسلمانوں پر، پاکستان کے مسلمانوں پر، عرب عجم کے مسلمانوں پر اپنی رحمت نازل فرما دے. اللہ ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما دے. اللہ مسلمان ملکوں میں امن قائم فرما دے. اللہ مسلمان ملکوں میں قرآن و سنت کا قانون جاری فرما دے. اللہ مسلمان ملکوں کو پھر ایک بنا دے. اللہ کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما دے. اللہ اسلام کی عظمت اور عزت کا فیصلہ فرما. یا اللہ حرمین الشریفین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. ہر مسلمان کو حرمین کا ادب نصیب فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما،
جن کا رزق تنگ ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں پریشانیاں اپنی رحمت سے دور فرما. یا اللہ ہماری سب حاجات اپنی رحمت سے پوری فرما. یا اللہ ہماری مساجد مدارس اور تمام منصوبے اپنی رحمت سے مکمل فرما. اپنے خزانے غیب سے اسباب پیدا فرما. یا اللہ تعالی میں حیات کسی کا محتاج نہ فرما. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو صالح بنا. یا اللہ جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ٹیلی فون کیا خط لکھا سب کی دعائیں منظور فرما سب کی حاجات منظور فرما. ہم تو عاجز بندے ہیں ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا مانگنا بھی سکھلا دے اور مانگنے کی توفیق بھی عطا فرما دے اور پھر ہماری درخواستیں منظور بھی فرما لے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ فقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.